ویلکم بیک آخری جنگ کے ساتھ خوش آمدید کہتے ہیں الفلا کپ ٹائم ورسز نیو سٹارٹ ڈاکا روال لفٹی اینڈ کمپنی ورسز تائری پنڈی اینڈ کمپنی پہلی بار بہترین بال تائری پنڈی کی جانب سے پہلی بال ایک رن جائے گا چھ چھ اوور پر مشتمل آخری جنگ آخری مقابلہ اس ٹورنامنٹ کا مقدر لفٹی اب سامنا کریں گے تائری اسلام آباد کا کیپ شیئرنگ دی ویڈیو رزلٹ کے بارے میں کوئی بھائی کامنٹس کر لیں تمام بھائی ویڈیو کو شیئر کریں گے تائری اسلام آباد رائٹ ہم اوور دا وکٹ سامنا کریں گے مقدر لفٹی تائری دوڑے تیز اوپر کو کراس کے بال گیند بار رائٹ گرفتار بال لیکن اب سٹمپ سے باہر وائٹ بال امپائر کا اشارہ مجمع جا کے پہنچے گا دو پہ پہلے اوور کا کھیل جاری چھ چھ اوور پر مشتمل آخری جنگ آخری مقابلہ ٹائم پیروٹی کرکٹ گراؤنڈ پہ کس ٹائم تک جوانا کہتے ہیں سیکنڈ بڑی مشکلوں میں یہاں کافی کنڈ ہے صدر آشیر بھائی آپ کی ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے بالنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے خود ہی اور پر گرفتار دو کا گولا پر گرفتار دو کا گولا تائر اسلام آباد کی جانب سے اس ایک کے ساتھ اب رنز کی تعداد بڑھتی ہوئی تین پہلے اوور کا کھیل جاری چھے چھے اوور پر مشتمل آخری جنگ آخری مقابلہ نیو سٹارٹ ڈاکا ورسز الفلا کلب ٹائم کے درمیان جاری تائر اسلام آباد ایک بار پھر رائٹ ہم اوور دا وکٹ سامنا کریں گے رباز لیفٹی دوڑے تیز ہوا پر کوکراس کا بال کی اس بار چکر کرتے ہوئے رباز لیفٹی اس میچ کا پہلا چکا تائر اسلام آباد کو لگاتے ہوئے اس چکے کے ساتھ میچ میں جا کے پہنچے گا نو پہ نو رنز ہو چکے ہیں پہلے اوور کا کھیل جاری ایک بار پھر تائریش انادر سکس آف دی بیٹ اپ مرشد رباز لفٹی دو بلندہ والا چکے لگاتے ہوئے تائری اسلام آباد کو یہ وہی بیٹسمین کے جنہوں نے دو سنچریاں اس ٹورنامنٹ میں کر چکے ہیں جی رباز لفٹی پندرہ رنز آ چکے ہیں جی جو پہلے اوور کا کھیل جاری کمال کے چھکے لگاتے ہوئے رباز لفٹی اور اس بار ڈاٹ بال لیکن اب سٹمپ سے باہر وائٹ بال امپائر کا اشارہ آخری جنگ صحیح معنوں میں جنگ لگی ہوئی بیروٹی کرکٹ گراؤنڈ میں مجمع جا کے پہنچ چکا ہے جی سولہ رنز ہو چکے ہیں جی پہلے اوور کا کھیل جاری تائری ورسز رباز لفٹی رباز لفٹی یہ وہی بیٹسمین کے جنہوں نے دو سنچریاں اس ٹورنامنٹ میں کر چکے ہیں جی کمال کی بلے بازی اس میچ میں بھی کرتے ہوئے ابھی تک اس بار گڈ بال بھائی تائری اسلام آباد یہ بال ڈاٹ کروانے میں کامیاب چھے اوور ہیں جی چھے اوور پر مشتمل آخری جنگ آخری مقابلہ ٹائم کی سرزمین میں رباز لفٹی اینڈ کمپنی ورسز تائری اسلام آباد اینڈ کمپنی ایک بار پھر تائری اسلام آباد آفس بولا ہے جی صدر ناصر میر آفس بولا اور شہری لفٹی کے امپائر ایک بار پھر دوڑے تیز وہاں پر کو کراس کے بال کی اس بار کیچ دی کال لیکن رننگ کے رنز آئیں گے فیلڈر وہاں پہ موجود نہیں تھے اور دو رنز بلکہ تین رنز بار ثانی مکمل کریں گے ان تین کے ساتھ اوور کا اختتام ہو چکا ہے جی اور مجمع 19 رنز آن دا بورڈ پہلے اوور کے اختتام پہ پہلے اوور کے اختتام پہ مجمع جا کے پہنچا 19 چھے چھے اوور پر مشتمل آخری جنگ آخری مقابلہ فائنل میچ ٹائم پیروٹی کی سرزمین سے نیو سٹارٹ ڈاکا ورسز الفلا کلب ٹائم کے درمیان جاری ہے الفلا کلب ٹائم اور ورسز نیو سٹارٹ ڈاکا یہ دونوں ٹیمیں آلریڈی بھی فائنل کھیل چکی ہیں بیرین کی سرزمین پر اور اس بار بھی سیکنڈ ٹورنمنٹ میں آپ اس میں ٹکرا رہی ہیں ٹائم کی سرزمین پیروٹی کی سرزمین سے Thank you.
241 keep sharing the video. इस वीडियो इस शेयरिंग बनती है इस मैच में क्योंकि आखिरी जंग है जी, आखिरी जंग कंफर्म है सॉल्व. आखिरी तू पूछा ला मार रहे भाई. नसीर पानी का लाइनिंग्स का दूसरा वाले क्या है सामना करेंगे रुबाज लेफ्टी और इस बार डेड बॉल आएगी. ये डेड बॉल आएगी जी. अरे इसको ओए कमरा तेरा हो मेरे से बस नहीं है. एक बार फिर निशित बन गया राइट में उड़ता विकेट. दौड़े तेज हुआ बरकराज के बाल की इस बार लेग साइड की जानी खेला और बाल जाएगी चार रन के लिए बाउंड्री लाइन से बाहर. चक्कर काटते हुए रुबाज लेफ्टी निशीर बनी गला को 23 रन ऑन द बोर्ड. और ऐसे कौन नीचे ही रहे 23 रन आ चुके हैं जी. दूसरे ओवर का खेल जारी. आखिरी जंग आखिरी मुकाबला जारी. टैंक इस जमीन से न्यू स्टार डाका वर्सेस अल्फा क्लब टैंक के दरमियान जारी. और सिर्फ बात तो सही बोली आपने. इस बार डॉट बॉल आएगी. नसीर बनी गला ये बॉल डॉट करवाने में कामयाब. रुबाज लेफ्टी का विकेट दर्दनाक बैट्समैन इस टूर्नामेंट में 2 सेंचुरियां हासिल कर चुके हैं जी रुबाज लेफ्टी. इस मैच में क्या करते हैं ये देखना बाकी. अभी तक 2 बुलंदों वाले छक्के लगाए हैं रुबाज लेफ्टी ने. एक बार फिर नसीर बनी गला राइट आर्म ओवर द विकेट. दौड़े तेज वहां पर क्रॉस के बॉल की क्लीन बॉल. क्लीन बॉल नसीर बनी गला यो ब्यूटी. नसीर बनी गला रुबाज लेफ्टी के विकेट लेते हुए क्लीन बॉल किया इस बार नसीर बनी गला ने. रुबाज लेफ्टी को कमाल का बॉल देखने को मिला. रुबाज लेफ्टी को जाना पड़ेगा वापस. पहला बड़ा नुकसान पहला बड़ा दचका न्यू स्टार डाका की टीम को लगता हुआ रुबाज लेफ्टी की सूरत में. नसीर बनी गला बड़ी विकेट हासिल करते हुए अपने आने वाले बैट्समैन होंगे रमजान जोधी साथ देंगे मुकद्दर लेफ्टी का. नसीर बनी गला यू ब्यूटी. जी हां बॉलर अपनी बॉलिंग पास पर कमेटी पास आगे जाने से बॉलिंग की तैयारी में ये आने वाले बल्लेबाज रमजान जोधी सामना करेंगे. एक बार फिर नसीर बनी गला राइट आर्म ओवर द विकेट. दौड़े तेज वहां पर कुकराज के बॉल की इस बार चक्कर लगाते हुए रमजान जोधी नसीर बनी गला को एक पहला बुलंदा वाला चक्का रमजान जोधी के बल्ले से आता हुआ चक्के के साथ मजमा जाके पहुंचेगा. 29 रन आ चुके एक विकेट के नुकसान पर. दूसरे ओवर का खेल जारी. बड़ा क्राउड यहाँ पे मौजूद. इस ओवर के बाद आपको दिखाएंगे हम और फुलटास बाल दी राइट बॉल की थी इस बार समझ नहीं सके रमजान जो जी ये बॉल डॉट जाएगी. रन से 29 रन हो चुके. दूसरे ओवर का खेल जारी एक विकेट के नुकसान पर. 6 ओवर पर मुश्तमिल आज के दिन का ये आखिरी मैच इस टूर्नामेंट का आखिरी मैच आखिरी जंग फाइनल मैच. तायरी इस्लामाबाद एंड कंपनी टकरा रही है रुबाज लेफ्टी एंड कंपनी के साथ. 291 की शेयरिंग दी वीडियो करने को. एक बार फिर राइट आर्म राउंड द विकेट. नसीर बनी गला बॉल गोद में तामे दौड़े तेज हुआ पर को क्रॉस के बॉल की इस बार कैच इट दी कॉल. तायरी इस्लामाबाद खुद ही कैच लेंगे और एक और विकेट मिलती है अल्फ्रा क्लब टाइम की. नसीर बनी गला यू ब्यूटी. 2 बड़ी विकेट हासिल करते हुए नसीर बनी गला रुबाज लेफ्टी और रमजान जोजी की कमाल की बॉलिंग जारी है नसीर बनी गला की जानिब से. में
دو بڑی وکٹ حاصل کر چکی ہے الفا کپٹائن کی ٹیم رباز لفٹی اور رمضان جوجی کی. دو اوور کے اختتام پہ 29 رنز آ چکے ہیں. بہترین اوور نصیر بانی کلا کی جانب سے, جتنی تعریف کی جائے اتنی کم. اپنے آنے والے بالر کے تائری اسلام آباد سامنا کریں گے مقدر لفٹی. تمام تر ذمہ داریاں مقدر لفٹی کے کندھوں پر آ چکی ہیں جی. ایک بار پھر تائریش دوڑے دو تیز ہوئے پر کراس کے بال کی اس بار گڈ بال لیکن اب سٹمپ سے باہر. وائٹ بال امپیر کا اشارہ. اس وائٹ کے ساتھ 30 رنز ہو چکے ہیں دو وکٹو کے نقصان پر. تیسرے اوور کا کھیل جاری. تمام تر ذمہ داریاں مقدر لفٹی کے کندھوں پہ آ چکی ہیں جی. تائری اسلام آباد رائٹ آرم اوور دا وکٹ سامنا کریں گے مقدر لفٹی. دوڑے تیز ہوئے ہیں پر کو کراس کے بال کی اس بار بہترین بال. مقدر لفٹی اس بال کو سمجھ نہیں سکے. یہ بال بھی ڈاٹ جائے گی. تیس رنز آ چکے ہیں تیسرے اوور کا کھیل جاری. دو وکٹوں کے نقصان پر ایک بار پھر تائرش رائٹ آرم اوور دا وکٹ. بال کو ہاتھ میں تانبے سامنا کریں گے. جی جی حافظ بولا ہے امپیر. اس بار فلک جائے گی چھ رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر. پہلا چیک کم قدر لفٹی کے بلے سے آتا ہوا. اس چیک کے ساتھ 36 رنز آن دا بورڈ. تیسرے اوور کا کھیل جاری. تمام تر ذمہ داریاں قدر لفٹی کے کندھوں پہ ہیں. چیک کے لگانا پڑیں گے. فائنل میچ ہے. ایک بار پھر تائرش رائٹ آرم اوور دا وکٹ دوڑے تیز ہوا پر کراس کا بال کیا نادر سیکس فرام دی بیٹ آف مقدر لفٹی. دو چھکے لگا چکے ہیں تائرش اسلام آباد کو. یہ جی رباز اوٹ ہو گئے ہیں جی. تائرش اسلام آباد کو دو چھکے لگا چکے ہیں جی. مقدر لفٹی بہترین بلے بازی جاری مقدر لفٹی کی جانب سے. ان دو چھکوں کی مدد سے مجمع جا کے پانچے کا 42 پہ 42 رنز آ چکے ہیں. تیسرے اوور کا کھیل جاری. ایک بار پھر تائرش اسلام آباد رائٹ آرم اوور دا وکٹ دوڑے تیز ہوئے ہیں پر کو کراس کے بال کی اس بار ایک اور چھکا مقدر لفٹی تیرے رولے. تین بالے تین چھکے تیری اسلام آباد کلکاتے ہوئے مقدر لفٹی. مقدر لفٹی ہو بیوٹی مجمع جا کے پہنچے گا 48 پہ 48 رنز آ چکے ہیں جی. بہترین بلے بازی کرتے ہوئے مقدر لفٹی تین بالوں پر تین چھکے لگاتار لگاتے ہوئے تیری اسلام آباد کو. تائری اسلام آباد کو تین بال پر تین چھکے مقدر لفٹی لکھاتے ہوئے. کیپ شیئرنگ دی ویڈیو. تمام بھائی ویڈیو کو شیئر کریں گے 350 لوگ مل ویڈیو کو شیئر کریں گے جی. ایک بار پھر تائری اسلام آباد رائٹ آرم اوور دا وکٹ سامنا کریں گے ڈینجر مین پلیئر مقدر لفٹی فخرے تھوڑا. ابرا پھر تائری دوڑے تیز ہوا پر کو کراس کے بال کی اور اس بار بریلینٹ بال. اس بار بریلینٹ بال ڈاٹ کروانے میں کامیاب. ایک بال کا آنا باقی اس اوور کی اور مجمع جا کے پہنچا 48 پہ. تیسرے اوور کا کھیل جاری. ایک بار پھر تائری رائٹ آرم اوور دا وکٹ دوڑے تھے سوپر کو کراس کے بال کی اس بار لگ بھائی کا ایک رنز آئے گا. اوور کا اختتام 49 رنز ہو چکے ہیں. تین اوور کے اختتام پہ 49 رنز آن دا بورڈ. تین اوور کے اختتام پہ 49 رنز. انچاس رنز آ چکے ہیں جی. ستونجا وہ کس کا ہے جی. مقدر لفٹی ویل بیٹ مقدر لفٹی کو بیٹنگ کرنے پڑی گی. فائنل میچ ہے
49 رن 3 اوور گئے تھے دام پہ اب آئیں گے بالنگ کے جواب دی کرنے کے لیے نصیر بانی گلا پہلے اوور میں بہترین بالنگ کی تھی نصیر بانی گلا نے دو بڑی وکٹیں حاصل کی تھی رمضان جوجی اور رباز لفٹی کی اس اوور میں سامنا کریں گے مقدر لفٹی 6 اوور ہیں جی 6 اوور پر مشتمل فائنل میچ کی جنگ جاری آخری جنگ اور اس بار کے لیے فیلڈر لیکن بال جائے گی 4 رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر مرشد کیچ یار 4 رنز آئیں گے اس بار 4 رنز آئیں گے مجمع جا کے پہنچے گا 53 پہ 53 رنز چوتھے اوور کا کھیل جاری 53 رنز آ چکے ہیں جی قدر لفٹی بہترین بلے بازی کرتے ہوئے ایک بار اپن نصیر بانی گلا رائٹ آرم اوور دا وکٹ دوڑے تیز ہوئے پر گراس کا بال کی اس بار ایک سے دو رنز آئیں گے جب تک بال فیلڈ ہوتی دو رن بآسانی سے مکمل کریں گے دو کے ساتھ 55 رنز چوتھے اوور کا کھیل جاری 55 وعلیکم السلام جی نواز تارا 391 کیپ شیئرنگ دی ویڈیو ویڈیو شیئر نہیں ہو رہی جی دیکھتے ہیں کتنی ویڈیو شیئر ہوگی ویسے دوسرے فون سے پھر آپ شیئر کریں گے 400 لوگ مل کر ویڈیو کو شیئر کریں گے نصیر بانی گلا یہ آخری جنگ ہے آخری مقابلہ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے یہ لو سکورنگ ٹوٹل بھی پھنس سکتا ہے کیونکہ یہ شام کا ٹائم ہے کافی مشکل اور برائٹی بال کیچ اٹ دی کال لیکن فیلڈر وہاں پہ موجود نہیں ہے 2 سے 3 رنز آئیں گے دو رنز پر ہیٹ پاک کریں گے دو غلط تھرو کی وجہ سے 3 رنز بآسانی مکمل کر لیے ان 3 کے ساتھ مجموعہ جا کے پہنچ چکا ہے جی 58 پہ 58 رنز آن دا بورڈ چوتھے اوور کا کھیل جاری اب آئیں گے جی کامران کامی اب فیس کریں گے نصیر بانی گلا کو جی جی رباز آؤٹ ہو گئے جی دو چھکے لگائے رباز لفٹی نے اور آؤٹ ہو گئے جی وعلیکم السلام تمام نئے آنے والے دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں 416 مل کر ویڈیو کو شیئر کریں گے 500 کمپلیٹ کریں جی ہاٹ پر گرفتار بال کمال کا بال نصیر بانی گلا کی جانب سے اس بال کو سمجھ نہیں سکے کامران کامی بال جائے گی چار سو بیس گیپ شیئرنگ دی ویڈیو ایک مطلب 80 لوگ باقی ہیں جی 500 کمپلیٹ کرنے میں 500 کمپلیٹ کریں وعلیکم السلام جی تمام نے الوال دوست اور یہ آٹ ہو جائیں گے امپیر کا اشارہ دیکھنا باقی اور آٹ ہو جائیں گے کامران کامی بھی ایک اور وکٹ گرتی ہوئی 3 وکٹیں حاصل کر چکے ہیں جی نصیر بانی گلا اس میچ میں اب آئیں گے نعمان مرشد آئی تھنک ایک بال رہتی ہے ایک بال کا نا باقی کہاں رہے یہ جگہ ہے جی کشمیر کی سرزمین ٹائم پیروٹی کی گراؤنڈ میں فہیمہ نے آنے والے بیس مین اربال اگزیدانی کھیلا اور منع کی ہم قدر لفٹی نے کیونکہ خود ہی کھیلنا پڑے گا ہم قدر لفٹی کو 4 اوور کے اختتام پہ مجمع جا کے پہنچا 58 پہ 3 وکٹوں کے نقصان پر اب نئے آنے والے بالر ہوں گے نعمان مرشد دو اوور کا آنا باقی ہے 58 رنز آ چکے ہیں جی 4 اوور ہو چکے ہیں 58 رنز اب نعمان مرشد ورسی قدر لفٹی یہ بڑا ڈاگرا ہوگا یہ بڑی جنگ ہوگی جی سردی ہوگی یہ مشکل ہوگا جتنے بھی رنز ہوا مشکل ہو سکتا ہے جی 100 رنز اگر ہوگا تو میرے خیال سے میچ مزے کا ہوگا دو اوور میں اگر 40 رنز پکڑتے ہیں مقدر لفٹی تو میچ میں ٹویسٹ آ جائے گا جی نعمان مرشد رائٹ آرم اوور دا وکٹ بال کریں گے مقدر لفٹی کو 5 اوور کا کھیل جاری دو اوور رہتے ہیں بس دو اوور میں 40 رنز
مقدر لفٹی کو کرنے پڑیں گے اگر یہ فائنل میچ اپنے نام کرنا خدو پلٹاز بال پلٹاز بال دیش یہ بال ڈاٹ جائے گی مقدر لفٹی اس بال کو سمجھنے سکے یارہ بالوں کا کھیل باقی پہلی اننگز کی مجموعہ 58 ایک بار پھر نعمان مرشد رائٹ ہم ابو وکٹ نعمان مرشد رائٹ ہم ابو وکٹ بال کریں گے مقدر لفٹی کو لاڑے تیز ہوئے ہم پر کوکراس کے بال کی اس بال لگ سائڈ کی جانب کھیلا فیلڈر وہاں پہ موجود ہیں جب تک بال فیلڈ ہوتی جب تک بال فیلڈ ہوتی مقدر لفٹی سٹرائک پہ واپس پہنچ چکے لیکن رن آؤٹ ہو جائیں گے فائم ایک اور وکٹ گرتی ہے نیو سٹارٹ ڈاکا کی 59 رنز آن دا بورڈ 59 رنز آ چکے ہیں جی پانچ ویور کا کھیل جاری ہے چار سو بیالیس کیپ شیئرنگ دی ویڈیو 500 کمپلیٹ کر رہے ہیں نعمان مرشد ایک بار پھر رائٹ ہم اوور دا وکٹ بال کریں گے مقدر لفٹی کو ایک اوپر بند نہیں کر رہے اس بار بھی بہترین بار اس بار بھی بہترین بار نعمان مرشد کی جانب سے یہ بال بھی ڈاٹ جائے گی نعمان مرشد کیا بیوٹی بہترین بولنگ کرتے ہوئے پچھلے میچ میں بھی بہترین بولنگ کی تھی نعمان مرشد نے اس میچ میں ابھی تک بہترین بولنگ کرتے ہوئے نعمان مرشد ایک بار پھر نعمان مرشد رائٹ آرم اوور دا وکٹ فل ٹاس بال دی اس کو کھیلا گراؤنڈ شاٹ اور دو رن واسن مکمل کریں گے ان دو کے ساتھ مجمع جا کے پہنچا 61 پہ 61 رنز آن دا بورڈ پانچ فیور کا کھیل جاری مرشد تیرے رولے یہی بات ہے جی مرشد تیرے رولے آج دو ڈرپے لگوائی تھیں مرشد نے اس کے بعد فل فارم میں دکھائی دیتے ہوئے برگ رفتار توپ کے گولے پھینکتے ہوئے آج کے دن بہترین بولنگ کی تھی نعمان مرشد ورسز مقدر لفٹی مجھے دوڑے تیز ہوا پر گراس کا بال کی پلٹا اور امپائر کا اشارہ دیکھنا باقی اور چھکا آئے گا چھکا آئے گا امپائر کا اشارہ دیکھنا باقی ہے چھکا ہے یا نہیں ہے کیونکہ ادھر جو تماشا ہی بیٹھے ہوئے چھکا دے رہے ہیں تماشا ہی چھکا دے رہے ہیں لیکن امپائر کا اشارہ دیکھنا باقی وہ چھکا دے رہے ہیں وہ چھکا دے رہے ہیں یہ والے یہ ادھر لگی ہے جی وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ والے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ آپ کو سائن کر رہے ہیں کہ جدھر آگ لگائی ہوئی ہے ادھر بال لگی ہے جی دو رنز آئیں گے بلکہ دو رنز ہی آئیں گے جی دو رنز آئیں گے دو ہی رنز آئیں گے ان دو کے ساتھ مجمع جا کے پہنچے گا سکسٹی تھری رنز پانچ فیور کا کھیل جاری ایک بار پھر نعمان مرشد رائٹ آرم اوور دا وکٹ دوڑے تیز ہوئے امپر کو کراس کے بال کی اس بار گراؤنڈ شاٹ اور بال بلکہ ایک ہی رنز لیں گے لاسٹ اوور کھیلنا چاہتے ہیں مقدر لفٹی کھود دی اور مجمع جا کے پہنچا 64 گڈ اوور ہے نہیں دو اور بنے دے 64 رنز آن دا بورڈ 64 رنز پانچ اوور کے اختتام پہ بہترین اوور اپنے اختتام کو پہنچا نعمان مرشد کا بہترین اوور اپنے اختتام کو پہنچا اب رنز باقی نہیں اوور باقی ایک نئے آنے والے بالروں کے وکاس لاسٹ اوور لے کے آئیں گے 64 رنز لاسٹ اوور لے کے آئیں گے وکاس ورسز مقدر لفٹی 500 ہو رہا ہے جی 500 کیوں نہیں ہو رہا ہے کوئی پتا نہیں یہ بندہ لڑکوں کو کھیلنے کیوں نہیں دے رہا جی لاسٹ ابھی سنگل لیا
एक बार फिर वकास बॉलिंग के जो अधिक निकल आ चुके हैं राइट टर्म राउंड दवी कर दौड़े तेज हुए हम पर का क्रॉस का बॉल की वकलेन बॉल वकास जो बेटे वकास जो बेटे बड़ी विकेट हासिल करते हुए हमका द लव डी की बड़ी विकेट हासिल करते हुए हमका द लव डी की अब आ गया छोटा विकी अब बैटिंग का जोर दिखाने के लिए आ चुके हैं छोटा विक्की के नाम से मशहूर छोटा विक्की वर्सेस वकास वकास राइट आर्म राउंड विकेट बॉल करेंगे छोटा विक्की के नाम से मशहूर न्यू स्टार डाके के कैप्टन और इस बार गिरफ्तार बॉल लेकिन अब स्टंप से बाहर वाइड बॉल अंपायर का इशारा इस वाइड के साथ 65 रन पांच बालों का आना बाकी ये मैं भी नहीं आया एक पीछे दे रहा इस बार बेहतरीन बॉल वकास की जानिब से यह बॉल डाट करवाने में कामयाब अब चार बालों का खेल बाकी 65 रन क्या कर रहे हैं सारियां स्लो आ रही हैं एक बार पिश इस बार नौ बॉल अंपायर का इशारा नौ बॉल हो चुकी है जी हिंदो के साथ अब स्ट्राइक पे पहुंच गए वाइट सामना करेंगे वकास का मजमा जाके पांच हाथ जी 67 पे रन आ चुके हैं जी दो से तीन बालू बल्कि चार बालू का आना बाकी 67 रन ऑन द बोर्ड और अभी दौड़े तेज हुए हम पर को क्रॉस किया बॉल की और इस बार वही इतने बॉल को खेला लेकिन फील्डर वहां पे मौजूद है और काशी की जानी से बेहतरीन ट्राई लेकिन रन जाएंगे दो इन दो के साथ मजमा जाके पहुंचेगा 69 रन ऑन द बोर्ड अब तीन बालू का आना बाकी तीन बालू का आना बाकी है जी क्या बोला भाई नौ बाल दे भाई एक बार फिर वकास राइट आर्म राउंड द विकेट दौड़े थे वहां पर क्रॉस का बॉल की इस बार बेहतरीन बॉल वकास की जानिब से लगवाएगा एक रन आएगा इसे एक के साथ 70 रन हो चुके हैं जी लास्ट दो बॉल रहती हैं जी एक बार फिर वकास दौड़े तेज हुआ पर क्रॉस का बॉल की इस बार शॉट बॉल और रन आउट हो जाएंगे छोटा विक्की भी रन आउट हो जाएंगे अब एक बार रहती क्या और मजमा 70 रन एक बॉल का आना बाकी गेंद बॉल करता वकास यो ब्यूटी बेहतरीन ओवर इख्तिताम को पहुंचा वकास का 71 रन का टारगेट दिया जी 71 रन का टारगेट 36 बॉल है 71 रन कोई भाई कमेंट कर ले हमारा फोन कोई जाओ उतर के छीन नहीं नो उतर के छीन है उतर के छीन ऐसा नहीं ये मार पीछे का क्या है मार पीछे का क्या है पानी शायद से पता नहीं प्रॉब्लम कर रहा है नाम नो खाली नो जावा शादीम शादीम ब्यूटी खड़े वाला खड़ा किया है नो ज
36 بال 71 رنز بنانے کی نجش تاریخ اسلام آباد اور نعمان مرشد کو نعمان مرشد کے لیے آشیروائی کی جانب سے 5000 روپے کا اعلان ہے نعمان مرشد یو بیوٹی آج کے دن کمال کیا نعمان مرشد نے جی شہری میں بھیجا ہوں جی ہاں فٹ کر دیتے جو کہ دیارے گھر میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے بھی کپڑے بہت لگا رہا ہے یقینا نشا کی ذرا بھی سے ذکر کر جان تھا شادی کبھی بڑا بات ہے بیک فٹ پر کرتے ہیں دیارے گھر میں بہت سارا بندہ گھڑے ہوئے یہاں پر بی سی جی اس کے صدر کا پوسٹ بھائی پانی کلا شروع ہو گئے کے ذریعے اتما بڑا تھا اس ٹورنامنٹ کا سامی خان پتہ نہیں کدھر چلا گیا ادھر تو تھا ابھی ادھر کافی ہیں لوگ تو نہیں نظر آ رہے ہیں رمضان چوہدری بالنگ کے جوہر دکھانے کے لیے آ چکے ہیں جی ان کا سامنا کریں گے ظاہری اسلام آباد اور نعمان مرشد 36 بال 71 رنز 36 بال 71 رنز بنانے کے جی ظاہری اسلام آباد ان کمپنی کو رمضان جوجی رائٹ آم راؤنڈ دا وکٹ سامنا کریں گے تائرش ایک بڑا میچ یہاں پر کھیلا جاتا ہوا فائنل میچ اور یہاں پر فائنل میچ میں بھی میرے ساتھ ایک بیٹر جان نے مجھے جوائن کیا رمضان جوجی رائٹ آم راؤنڈ دا وکٹ سامنا کریں گے تائرش اسلام آباد 36 بال 71 رنز بنانے کے لاسٹ فائنل کی جنگ جاری دوڑے تیز ہوا پر گراج کا بال کی پہلی بال بہترین بال ایک سے دو رنز اور بہترین فیلڈ فیلڈر کی جانب سے یقیناً چار رن سیو کرتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے ان دو کے ساتھ مجمع جا کے پانچ کا دو پہ
اب رنز باقی 69 رنز باقی آنے والی 35 بال پر 35 بال چار سو تین کیپ شیئر اس پر مجھے لگتا ہے کہ 500 کمپلیٹ ہوگا کنفرم ہو گیا چار سو گیارہ کیپ شیئرنگ دی ویڈیو رمضان چودھری ایک بار پھر رائٹ ٹائم اوور دا وکٹ راؤنڈ دا وکٹ بال کریں گے طاہر اسلام آباد کو 69 باقی 35 بال پر 35 بال ہیں 69 رنز باقی پینتیس بال ہے 69 رنز باقی رمضان جو جی کافی ٹائم لے رہے ہیں سوچ سمجھ کے ساتھ بالنگ کرنی پڑے گی رمضان جو جی اینڈ کمپنی کو رمضان جو جی دوڑے تیز ہوئے ہیں پر کو گراج کا بال کی اس بار پلٹا بال دی ایک سے دو رنز آئے گا لیکن نو بال امپیر کا اشارہ نو بال امپیر کا اشارہ تین رنز آئیں گے پانچ رنز آئیں دا بورڈ پہلے اوور کا کھیل جاری پہلے اوور کا کھیل جاری پانچ رنز ہو چکے ہیں جی ایک بال پہ پانچ رن دے چکے ہیں رمضان جو جی ایک بال پہ پانچ رن دے چکے ہیں رمضان جو جی ایک بار پھر اننگز اپنے اوور کی دوسری بال لے کے سامنا کریں گے طاہر اسلام آباد دوڑے تیز ہوئے پر گراج کا بال کی فل ٹاس لیکن بال پانٹری کے اندر ہی گرے گی اور رننگ کے رنز آئیں گے دو ان دو کے ساتھ مجمع جا کے پہنچے گا سات پہ پہلے اوور کا کھیل جاری پہلے اوور کا کھیل جاری ہے سات رنز آن دا بورڈ سات رنز ایمان مرشد کے لیے 5000 روپے کا اعلان کیا ہے سردار آشر نے چار سو ساٹھ گیپ شیئرنگ دی ویڈیو 40 لوگ ہمیں اور چاہیے آپ ویڈیو کو شیئر کریں گے تو پھر ہی آئیں گے رمضان جان جی ایک مرتبہ رائٹ ٹائم راؤنڈ دا وکٹ بال کریں گے طاہر اسلام آباد کو دوڑے تیز ہوئے پر گراج کا بال کی اس بار فلٹاس بال کیچ اٹ دی کال لیکن بال جائے گی 6 رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر پہلا بلند والا چھکا طاہر اسلام آباد کے بلے سے آتا ہوا اور چھکے کے ساتھ مجمع جا کے پہنچے گا تیرہ رنز آ چکے ہیں جی پہلے اوور کا کھیل جاری رمضان جو جی ایک بار پھر رائٹ ٹائم راؤنڈ دا وکٹ بال کریں گے طاہر اسلام آباد کو ایک بار پھر دوڑے تھے اس وہاں پر کراس کا بال کی اس بار بہترین بال اس بار بہترین بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب رمضان چودھری یہ بال 13 رنز آ چکے ہیں پہلے اوور کا کھیل جاری پہلے اوور کا کھیل جاری کے 13 رنز آن دا بورڈ 71 رنز کا تعاقب کرتی آئی الف لگاب ٹائنش آخری جنگ آخری مقابلہ چار سو اسی اب 20 لوگ باقی ہیں جی اب 20 لوگ باقی کیپ شیئر 15 لوگ باقی ہیں جی کیپ شیئرنگ دی ویڈیو کیپ شیئرنگ دی ویڈیو ایک بار پھر رمضان جو جی رائٹ ٹائم راؤنڈ دا وکٹ بال کریں گے طاہر اسلام آباد کو دوڑے تیز ہوئے پر گراج کا بال کی اس بار ایج لگی کیچ اب تک بال فیلڈ ہوتی دو رنز یقیناً باز ہیں مکمل کریں گے ان دو کے ساتھ مجمع جا کے پہنچے گا 15 پہ پہلے اوور کا کھیل جاری 15 رنز آن دا بورڈ پہلے اوور کا کھیل جاری ہے اکہتر رنز کا تعاقب کرتی ہے الف لگ لگ ٹائم کی پندرہ رنز آ چکے ہیں جی 15 رنز آن دا بورڈ
ایک بار آپ رمضان چوہدری رائٹ آرم راؤنڈ دو وکٹ بال کریں گے تائرش اسلام آباد کو 15 رنز آ چکے ہیں جی پہلے اوور کا کھیل جاری دوڑے تیز وہاں پر کراس کا بال کی اس بار بریلینٹ بال بریلینٹ بال بھائی رمضان چوہدری یہ بال بھی ڈاٹ جائے گی اوور کے اختتام پہلے اوور کے اختتام پہ مجمع جا کے پہنچا 15 پہ 15 رنز آن دا بورڈ پہلے اوور کے اختتام پہ 15 رنز آ چکے ہیں پہلے اوور کے اختتام پہ وینس کا دوسرا ریکارڈ کا پہلا اوور لے کے آئیں گے رباز لفٹی سامنا کریں گے نعمان مرشد ورسز رباز لفٹی آمنے سامنے 15 رنز پہلے اوور کے اختتام پہ میچ پھنس سردی جو سردی تھی وہ مشکل ایک بار پھر نعمان مرشد ورسز رباز لفٹی آمنے سامنے دوڑے رباز لفٹی اور اس بار چھکا لگاتے ہوئے نعمان مرشد یو بیوٹی مرشد تیرے رولے چھکا لگاتے ہوئے نعمان مرشد چھکے کے ساتھ مجمع جا کے پہنچا اکیس رنز آ چکے ہیں دوسرے اوور کا کھیل جاری 71 رنز کا تعاقب کر دیا الفرق لپٹائیں رباز لیفٹ بال کا ہاتھ میں تام لیفٹ آرم راؤنڈ دو وکٹ دوڑے تیز ہوئے پر کراس کے بال کیا سکس فرام دی بیٹ آف نعمان مرشد مرشد تیرے رولے مرشد تیرے رولے واہ مرشد جیو مرشد کشمیر کا شہزادہ راج کرتے ہوئے نعمان مرشد راج کرتے ہوئے ٹینکی سر زمین پر 493 کیپ شیئرنگ دی ویڈیو سات یار نہیں پوچھ 493 ایک بار پھر رباز لفٹی نعمان مرشد کا سامنا کمال کے چھکے لگاتے ہوئے دو بال پر دو چھکے لگا چکے نعمان مرشد رباز لفٹی کو نعمان مرشد تیرے رولے ایک بار پھر رباز لفٹی لفٹ آرم اوور دا وکٹ بال کریں گے نعمان مرشد کو اگر آپ دوڑے تیز عمر کا گاز کا بال کیس بار سوتر انداز میں کھیلے تھے ایک رنز کے لیے اور رن آؤٹ ہو سکتے تھے نعمان مرشد بال بال بچے نعمان مرشد مجمع جا کے پہنچے گا 28 پہ 28 رنز آن دا بورڈ 28 رنز آ چکے ہیں جی 28 رنز آ چکے ہیں 28 رنز دوسرے اوور کا کھیل جاری اب سامنا کریں گے تائرش اسلام آباد 500 کمپلیٹ شکریہ بھائی شکر اللہ جی تھی بہت بہت شکریہ جی مہربانی جی بہت بہت شکریہ جی 508 کیپ شیئرنگ دی ویڈیو ایک بار پھر رباز لفٹی لفٹ جام اوور دا وکٹ دوڑے تیز وہاں پر کراس کا بال کی اس بار بہترین بال رباز لفٹی کی جانب سے ایک ہی رن جائے گا اور اسٹرائک پہ بن چکے ہیں مرشد آباد کا شہزادہ نعمان مرشد اب سامنا کریں گے رباز لفٹی کا
500 اس بار چکل گا تو عنوان مرشد نرشد تیرے رولے مرشد کمال کی بلے بازی کمال کی بولنگ آج پورا دن راج کیا تائیں کی سرزمین پر عنوان مرشد نے مرشد تیرے رولے مرشد تیرے رولے 37 رنز آن دا بورڈ دوور کے اختتام پہ دوور کے اختتام پہ مجمع جا کے پہنچے گا مرشد نے ڈاکٹر کو کون سا ڈرپ لگایا پتا کرو جو جی بھائی مرشد نے پوچھا کیڑا ڈرپ لاوائی ہے وہ پی گیا ہمارا کہنا نعیم کا ڈر آ چکے ہیں بالنگ کے جہاں دکھانے کے لیے اور کیچر دکھا لیکن وہاں پہ کیچ تو مشکل ہوگا ایک رن صاحب نعیم کا ڈر ورسز نعمان مرشد نعیم کٹر ورسز نعمان مرشد ایک بار پھر نعیم کٹر دوڑے تیز اپر کا کراس کے بال کی اس بار واٹ اے شاٹ لیکن درخت اس بار رکاوٹ بنا چھکا تو تھا لیکن درخت رکاوٹ بنا اور اسے کے ساتھ 39 رنز آن دا بورڈ تیسرے اوور کا کھیل جاری اور اس بار چھکا لگاتے ہوئے تائریز نماز نعیم کٹر کو 45 رنز آ چکے ہیں جی تیسرے اوور کا کھیل جاری 71 رنز کا تعاقب کرتی ہوئی اور اب پھر دوڑے تیز وہاں پر کراس کے بال کی اس بار گراؤنڈ کاٹ فیلڈر وہاں پہ موجود نہیں بال جائے گی 4 رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر ان 4 کے ساتھ 49 رنز ہو چکے ہیں جی 49 رنز ہو چکے ہیں جی تیسرے اوور کا کھیل جاری تیسرے اوور کا کھیل جاری ٹوینٹی تھری رنس کی دوری پر الٹرا کپ بیک ٹو بیک فائنل اپنے نام کرے گی بیک ٹو بیک ڈرپ لگانے سے مرشد ورسز نعیم کٹر میرا پھر نعیم دوڑے تیز ہوا پر کو کراس کا بال کی اس بار بہترین بال نعیم کٹر کی جانب سے 1 رہتی ہے مرشد جی کھیلیں پہلی سنگل والا پہلی تیری سنگل اوور ہو گیا جی اوور ہو گیا اوور ہو گیا ہے جی اب رنس بن رہتے ہیں جی آئی تھنک 22 رنس باقی ہیں آنے والی 18 والے 22 باقی ہیں یار آپ نے بھی بولا ایڈی آپ نے بولا ایک رہتی ہے اجمار کو پھر دندہ سے بال کو پہنچایا 6 رنز کے لیے باؤنڈری لائن سے باہر تاری سمبادیو بیوٹی خاموشی سردی ہے جی زمان بھائی سردی بہت ہے اس لیے خاموش تمام تر لوگ خاموش سول ایک مرہ پھر رباط دوڑے تیز وہاں پر کراس کا بال کی اس بار اور کیچ دی کال لیکن فیلڈر وہاں پہ موجود نہیں ہے نعمان مرشد کو کھلائیں گے 15 باقی ہیں جی 16 بالے 15 باقی 16 بالے 15 رنز باقی فائنل اپنے نام کرے گی
الفلاح كلاب تايم بیک ٹو بیک فائنلز اپنے نام کرتے ہوئی امرا بیروباز لفٹ ٹرم اوور دا وکٹ اور اس بار چھکا لگاتے ہوئے تاہری اسلام آباد بال جائے گی چھ رنز کے لیے باؤنڈری لائن شباش اور شیلف لگ کلب ٹائم بیک ٹو بیک فائنل اپنے نام کرتی ہوئی آگے آئی گول سر انداز سے چکا لگاتے ہوئے نعمان مرشد اور میچ کو فنش کریں گے الفلا کلب ٹائم چیمپئن نعمان مرشد چیمپئن تاری پنڈی چیمپئن اور اس کے بعد نصیر پانی گلا چیمپئن وقاص چیمپئن الفلا کلب ٹائم بیک ٹو بیک فائنل اپنے نام کرتی ہوئی بیک ٹو بیک فائنل اپنے نام کرتی ہوئی 8 لاکھ روباز لفٹ اینڈ کمپنی کنگریجولیشن تاہری اسلام آباد اینڈ کمپنی الفلا کلب ٹائم کٹنا ہو کے اندر ویڈیو کٹ نہیں کرتے یہ ادھر سے ہی ہم اینڈنگ سیرمنی بتائیں گے جی یہ ہے 63 بہترین بالنگ کی آج کے دن جیتی ہوں گزارش اور چاہے دونوں ٹیمیں لائن اپ ہو جائیں یہاں پر سارے بھائیوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہم اسی سے لائن اپ ہو جائیں مرشد گم ہو گئے جی مرشد مرشد بھاگ رہے ہیں زیادہ انٹرویو لیتے ہم شہزاد مرشد جو اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے نہ آ سکے اور انہوں نے اپنی جگہ عمر خورشید صاحب کو بھیجا ہے اور ہمارے آج کے اس پینل کے مہمان خصوصی ہیں سردار ممتاز حسین صاحب
يا نمان مرشد كم 5000 دیں گے اسدر عاشق بن جانے کے لیے دعوت دیتا ہوں کمال کی جلد بازی بسم اللہ إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله الذي جزاك الله ما شاء الله آج کے دن کے وجیتا بنے ہیں الف لا کرکٹ کلب ٹائم جبکہ رنر اپ نیو اسٹار ڈاکا اور اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں سردار ممتاز حسین صاحب الف لا الف لا جیتی ہے جی جی اونیس بہت شکریہ آپ کا تو میں شاید کے لئے کرکٹ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر ویڈنگ پریزنٹیشن جاری اور ساری ہے اور اس میں مہمان خصوصی سردار ممتاز صاحب کانسلر یونین کانسل ٹائم اور ساتھ میں سردار نیاز رضا صاحب ڈسٹرکٹ چیف آرگنائزر ضلع یہاں پر حلقہ پانچ یہاں پر موجود اور دیارے گھر میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی ہم سے جڑے ہوئے اس ٹورنامنٹ میں یہ ٹورنامنٹ بگڑا ویلی اور نیو اسٹار ڈھاکہ کے زیر اہتمام یہاں پی سی جی کے اس میدان پر شروعات ہوئی اس کی اور آج اس کا اختتامی فائنل یہاں پر کھیلا گیا اس کی مہمان خصوصی کے طور پر یہاں پر ہمارے پاس مہمان خصوصی موجود اور ساتھ میں یہاں پر وجیتا بنی الفلا کلب سملاڑی الفلا کلب ٹوئی کی ٹیم تو جی ہاں منیش سب سے پہلے میں رضوان صاحب سے گزارش کروں گا کہ بیسٹ بیٹسمین کا ٹرافی دی جائے جی رباز لیفٹی کو رباز لیفٹی سے گزارش ہے کہ اپنی ٹرافی وصول کر لیں سردار رضوان صاحب کے ہاتھوں رباز لیفٹی سے گزارش ہے کہ وینٹری باکس میں تشریف لائیں اور بیسٹ بولر کی ٹرافی ملے گی جی نمان مرشد کو ان سے گزارش ہے کہ وینٹری باکس میں آئے اور نیاز رضا صاحب سے اپنی ٹرافی وصول کریں شکریہ تالیاں ہونی چاہیے مرشد کے لیے اور بیسٹ آل راؤنڈر کے لیے تائری سے گزارش ہے کہ ایک وینٹری باکس میں تشریف لائیں اور ریاض صاحب کے ہاتھوں اپنی ٹرافی وصول کر لیں تائری سے گزارش ہے کہ شان صاحب کے پاس تشریف لائیں جی تائری صاحب آپ کو یہاں کشمیر کی اس سرزمین پر خوش آمدید بھی کہیں گے اور آپ سے تھوڑا سے سوال چونکہ شائقین کی ایما پر آپ سے کریں گے ایک تو آپ کشمیر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پورے پاکستان میں اور آل آزاد کشمیر آپ کی بڑی فین فالوئنگ ہے لیکن آپ کا جو میچ کے دوران آپ کی جو اعتراضات آتے ہیں بار بار اور امپائر کے ساتھ آپ کی جو اس قسم کی جو کوئی نوک جھوک ہوتی رہتی ہے تو یہاں پہ عموماً یہ لوگوں کے ذہن میں اور رہتا ہے کہ یہ جو آل پاکستان اوپن پلیئر یہ یہاں آ کے جو ہے نا ہمارے جو امپائرز ہیں یا باقی جو پلیئرز ہوتے ہیں ان کو خاطر میں نہیں لیتے اور اس طرح کی جو ہے نا وہ ان کے اوپر شکایات کرتے ہیں تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے سر یہ جو آپ کی کوئسچن کی ہے میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے ہم تو جو بولنگ کرا رہے تھے جو کریز کے ساتھ لگی ہوئی تھی جو میں نے بیچ کی ہے پاؤں بندے کا جو ہے نا یہ پاؤں یہ بندے کو بتاتا ہے کہ کہاں تک گیا ہے کہاں تک نہیں گیا تو باقی جہاں تک بات نہیں ہے جب ہم بال کرا کے پیچھے ہٹتے ہیں تو پاؤں رکھتے ہیں کہ یار سے آگے ہیں یا پیچھے تو وہ بتا دیتا ہے کیونکہ یہ ٹف ہے یہاں پہ پاؤں جو ہے وہ چھپتا ہے ٹھیک ہے باقی جو بھی ادھر کے پلیئر ہیں جتنے بھی ہیں سارے ابھی یہ بھائی نے بھی امپائرنگ کی ہے کوئی میں نے نہیں دیکھا کہ کسی نے ان کے ساتھ بحث کی ہو وائٹ بھی ہوئے ہیں نو بھی ہوئے ہیں پر ہم نے کسی سے بحث نہیں کی جو بھائی وہ کھڑے تھے ساتھ بھی جو بھائی کھڑے تھے ان کو پتا تھا اور ان کو خود بھی پتا تھا کہ وہ نو بال نہیں تھی پر بھائی نکل گئی باقی ہم اسپورٹس مین ہیں ہمارا کام نہیں بنتا بحث کرنا یا کسی کو بتانا ٹھیک ہے جو امپائر ہیں آپ والی بات اور اس کا ڈیسیجن آدمی ہوتا ہے پر جاتی نہیں کرنی چاہیے کوئی بھی کھڑا ہے امپائر کھڑا امپائر کا کام ہے نہیں کوئی ٹیم کی
جی بہت شکریہ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ جو امپائر یہاں پر اس طرح کے نہ کچھ کیمراز ہیں نہ وہ ریپلے لے سکتے ہیں تو غلطی تو کسی سے بھی ہو سکتی ہے تو بہرحال جو وہ کنفیوژن تھی اس کے اوپر چونکہ تماشائیوں کا یہ ایک سوال تھا تو اس کے بعد اوور ٹو انیس جی رباز لطفی صاحب اپنے بیسٹ بیٹسمین کا اوارڈ حاصل کر لیں جی آگے نیاز رضا صاحب کے ہاتھوں ان کے لیے تالیاں مہیش بھائی تھوڑا سا ڈر ہوئی اور اس سے اگلا اوارڈ لائیو کوریج شازیم کبیر آگے وصول کر لیں سرفراز صاحب کے ہاتھوں اپنا اوارڈ شازیم کبیر اس سے اگلا اوارڈ اکیل صاحب امپائرنگ کے فرائض سر انجام دے رہے تھے جو وہ اگر عمران گل سے اپنا اوارڈ حاصل کر لیں اکیل صاحب جو امپائرنگ کے فرائض سر انجام دے رہے تھے اکیل غنی صاحب اور اس کے بعد سب سے پہلے رنر اپ ٹرافی جس کے مہمان خصوصی تو آج فیضان خورشید صاحب تھے وہ نہ آ سکے انہوں نے اپنی جگہ پہ بھیجا عمر خورشید صاحب کو اور انہوں نے 10,000 روپے کا اعلان بھی کیا انتظامیہ کے لیے اور سب سے پہلے میں عمر خورشید صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئے اور رنر اپ کو اپنی ٹرافی دیں رنر اپ ٹیم نیو اسٹار ڈھاکہ کے کپتان سے گزارش ہے کمنٹری باکس میں تشریف لائیں سردار مہمان خصوصی سردار ممتاز صاحب کے ہاتھوں اپنا اوارڈ وصول کر لیں ساتھ میں پرائز بھی ان کے ہینڈ اوور کریں گے جی سردار ممتاز صاحب محبتوں کا شکریہ جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور ہمیں ٹائم دیا اب آپ سے دو چار باتیں کریں گے ہمارے آج کے مہمان خصوصی سردار ممتاز حسین صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت دیر ہو چکی اور یہی ہوتا ہے جی کہ جو سرمنی ہے اس میں انعامات تقسیم ہو گئے اور دیکھیں کوئی ایسی گفتگو تو نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ پھر بھی آپ نوجوانوں کے ساتھ عرصہ دراز سے ہمارا گراؤنڈ ٹو گراؤنڈ اور فائنل ٹو فائنل میرا خیال ہے کہ 8-10 سال تو ہو چکے اور رضوان بھی عرصہ دراز سے مجھے کچھ نہ کچھ بنا رہے ہوتے تھے گراؤنڈ میں اور ہمیشہ ان کی کمنٹری اور میرے ان کے اوپر آبجیکشن ہوتے تھے کیونکہ پہلے میری مصروفیات آفیشل ہوتی تھی اور اس میں یہ جموں کشمیر پیپل پارٹی کو لے آتے تھے تو آج الحمدللہ باضابطہ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے یہ جو انتظامیہ ہے انہوں نے کریڈٹ دیا ہے جموں کشمیر پیپل پارٹی کے پلیٹ فارم سے یہ ٹورنامنٹ ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ کچھ پوسٹ ہیں کہ یہ جو گراؤنڈ ہے یہ اٹ وڈ ناٹ بی یوزڈ فار فیوچر اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہیئر اور اس کی ریزن شاید جو لوکلٹی ہے جو علاقہ ہے اور ضرور ان کی جو معروضات ہیں یا جو یہ بات ہے میں بھی اپنی جگہ درست ہوں اس کی یہ بھی ریزن ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ کہتے ہیں کہ زیادتی ہر چیز کی بری ہے تو لیکن اس کے باوجود بھی یہی اسی گراؤنڈ میں پچھلے کسی ٹورنامنٹ میں ہم نے کسی بڑے گراؤنڈ کی بات کی تھی اور میں اپنے طور پہ کبھی بھی سپورٹس کی ایکٹیویٹی کے اگینسٹ بات نہیں کروں گا چونکہ میں خود سپورٹس مین رہا ہوں اور میں سپورٹس کو پروموٹ کرتا رہوں گا اور آپ جتنے گراؤنڈ آباد رکھیں گے تو اتنے بھی جو ہے نا وہ تھانے کچہریاں اور ہاسپٹلز جو ہے وہ ویران رہیں گے تو آپ نوجوانوں کو خراج تحسین ہے آپ اس سپورٹس کی وساطت
وساطت سے پھر سوشل میڈیا کی وساطت سے 25-30 پیجز یہاں کے مشہور ہوئے اور آپ نے یونین کانسل ٹائن کو بھی کرکٹ ہی کرکٹ میں فیمس کیا اس علاقے میں تو آپ اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھیں صرف یہ ہے کہ کوئی ایک وہ بنا لیں تھوڑا سا میکنزم کہ اراؤنڈ اب کل ہی ایک اور ٹورنامنٹ نہیں شروع ہو جانا چاہیے چونکہ اس سے یہ ہے کہ عوام علاقہ کا یہ خیال ہے کہ ان کے بچے وقت ضائع کرتے ہیں شاید ان کی تعلیم کا ہر جو رہا ہو آپ کے اپنے وقت کا بھی ضیاع نہ ہو having said all these things جو کچھ بھی ہو رہا ہے باوجود اس ساری بات کے آپ کو خراج تحسین ہے آپ کی یہ مثبت ایکٹیویٹیز ہیں آپ اسے جاری رکھیں اور اس کو زیادہ کمرشل بھی نہیں کرنا مطلب سپورٹس کو ہیلدی ایکٹیویٹیز میں لینا ہے جیتنے والی ٹیم کو میری طرف سے مبارکباد لاسٹ ٹائم بھی آپ جیت گئے تھے اور باقی سپورٹس جو ہے وہ ان کے آپ یہ کہیں کہ بدقسمتی ہو رہی ہے پچھلے ایک دو ٹورنامنٹس میں فائنل میں آ کے وہ آ رہے ہیں ٹورنامنٹ کی کمیٹی کو خراج تحسین اور انشاءاللہ پھر کسی ایونٹ میں پھر کسی گراؤنڈ میں آپ سے دوبارہ گفتگو ہوگی اور کمنٹیٹر رضوان جو ہے ان کے لیے بھی خراج تحسین ان کے لیے کوئی چھوٹا سا انعام میں انہیں ان کے حوالے کروں گا جس کا اعلان کرنا ضروری نہیں ہے تو بہت بہت شکریہ جناب اللہ پاک آپ کو سلامت بہت شکریہ انیس کے لیے میں بات کروں گا نیو کمنٹیٹر فرام بوگڑا آج میں دیکھ رہا تھا اسپیکنگ ویری ویل بڑے اچھے ایکسنٹ کے ساتھ بڑی اچھی کمنٹری اس نے کی ایک نیو ایڈیشن ہے تو ان سب چیزوں سے سیکھنے سکھانے کا بھی عمل ہے بہت بہت شکریہ اللہ پاک سلامت رکھے جی میرے خیال سے کہ